پیر سید غلام شبیر کاظمی کی زیر صدارت تحریک نفاذ فقہ جعفریہ تحصیل دسکا کا ماہانہ اجلاس، تنظیمی پیش رفت اور دیگر اہم امور کا جائزہ لیا گیا۔ قرآن کریم، امام مہدی علیہ السلام اور حضرت مختار صفی علیہ رحمہ سمیت تمام شاعر و مشاہیر اسلام کی توہین کی پرزور مذمت کی گئی۔ پاکیزہ مشن ولاو ازا کے لیے قائد ملت جعفریہ آغا سید حامد علی موسوی کے ہر حکم پر لبیک کہنے کے عہد کا اعادہ۔